أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي رحمة محمد صلى الله عليه يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام رحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا الله मैं तुझसे सवाल और तेरी तरफ तवज्जो करता हूँ। तेरे नबी रहमत रहमत वाले नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से ऐ अबुल कासिम या रसूल अल्लाह, ऐ रहमतों के इमाम, ऐ हमारे सैयद मौला, हम आपकी तरफ मुतवज्जे, आपकी शफात के तलबगार और आपको अल्लाह के हुजूर में वसीला बनाकर और आपको अपनी हाजतों के आगे पेश करके अल्लाह से सिफारिश की दरख्वास्त करते हैं। ऐ खुदा के नज़दीक साहिब इज्जत, अल्लाह से हमारी सिफारिश फरमाइए। या अबुल हसन या अमीर अल मुमिनीन या अली इब्न अबी तालिब या हुज्जत अल्लाह अला खल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जना واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا ابو الحسن يا امير المؤمنين يا علي इब्ने अबी तालिब, ऐ दुनिया पर अल्लाह की हुज्जत, ऐ हमारे सैयद व मौला, हम आपकी तरफ मुतवज्जे, आपकी शफाअत के तलबगार और आप के अल्लाह के हुजूर में वसीला बनाकर और आपको अपनी हाजतों के आगे पेश करके अल्लाह से सिफारिश की दरख्वास्त करते हैं। ऐ खुदा के नज़दीक साहिब इज्जत, अल्लाह से हमारी सिफारिश कर दीजिए। يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين رسول الله يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها اشفع لنا عند الله اے بنت رسول، اے مادر حسنین، اے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، اے محمد کے صاحبزادی، اے رسول کی آنکھوں کی ٹھنڈک، اے ہماری سردار فاطمہ، ہم آپ کی طرف متوجہ، آپ کی شفاعت کے طلبگار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں۔ اے خدا کے نزدیک صاحب عزت، اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے۔ یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها المجتبى یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله
वतना इंदल्ला या वजीहान इंदल्ला इश्फलना इंदल्ला। ए अबू मोहम्मद, ए हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम, ए मुस्तफा, ए फरजंदे रसूल अल्लाह, ए दुनिया पर अल्लाह की हुज्जत, ए हमारे सैयद व मौला, हम आपकी तरफ मुतवज्जे, आपकी शफाअत के तलबगार और आपको अल्लाह के हुजूर में वसीला बनाकर और आपको अपनी हाजतों के आगे पेश करके अल्लाह से सिफारिश की दरख्वास्त करते हैं। ए खुदा के नजदीक साहिब इज्जत, अल्लाह से हमारी सिफारिश कर दीजिए। या अबा अब्दुल्लाह, या हुसैन इब्न अली, अय्युहा शहीद المظلوم الشهيد المظلوم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان عند الله اشف لنا عند الله يا وجيهان عند الله اشف لنا عند الله। اے ابو عبد الله، اے حسین ابن علی، اے شہید مظلوم کربلا، اے فرزند رسول اللہ، ऐ दुनिया पर अल्लाह की हुज्जत, ऐ हमारे सैयद मौला, हम आपकी तरफ मुतवज्जे, आपकी शिफात के तलबगार और आपको अल्लाह के हुजूर में वसीला बनाकर और आपको अपनी हाजतों के आगे पेश करके अल्लाह से सिफारिश की दरख्वास्त करते हैं। ऐ खुदा के नजदीक साहिब इज्जत, अल्लाह से हमारी सिफारिश कर दीजिए। يا أبا محمد يا علي بن الحسين يا زين العابدين أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله। ऐ अबू मोहम्मद, ऐ अली इब्न हुसैन, ऐ ज़ैनुल आबिदीन, ऐ सज्जाद, ऐ फरजंद रसूल अल्लाह, ऐ दुनिया पर अल्लाह की हुज्जत, ऐ हमारे सैयद व मौला, हम आपकी तरफ मुतवज्जे, आपकी शफाअत के तलबगार और आपको अल्लाह के हुजूर में वसीला बनाकर और आपको अपनी हाजतों के आगे पेश करके अल्लाह से सिफारिश की दरख्वास्त करते हैं। ऐ खुदा के नजदीक साहिब इज्जत, अल्लाह से हमारी सिफारिश कर दीजिए। या अबा जाफर या मोहम्मद इब्न अली अय्युहल बाकिर या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़ या सैयदना व मौलाना इन्ना तवज्जना वस्तश्फाना वतवसलना बिका इलल्लाह वकद्दमनाका बैना यदै हाजातना या वजीहान इंदल्लाह इश्फलना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फलना इंदल्लाह। ऐ अबू जाफर, ऐ मोहम्मद इब्न अली, ऐ बाकर, ऐ फरजंद रसूल अल्लाह, ऐ दुनिया पर अल्लाह की हुज्जत, ऐ हमारे सैयद व मौला, हम आपकी तरफ मुतवज्जे, आपकी शफाअत के तलबगार और आपको अल्लाह के हुजूर में वसीला बनाकर और आपको अपनी हाजतों के आगे पेश करके अल्लाह से सिफारिश की दरख्वास्त करते हैं। ऐ खुदा के नजदीक साहिब इज्जत, अल्लाह से हमारी सिफारिश कर दीजिए। या अबा अब्दुल्लाह या जाफर इब्न मोहम्मद अय्युहा सादिक
يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله اے ابو عبد الله اے جعفر بن محمد اے سادی اے فرزند رسول اللہ اے دنیا پر اللہ کی حجت اے ہمارے سید و مولا ہم آپ کی طرف متوجہ آپ کی شفاعت کے طلبکار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں اے خدا کے نزدیک صاحب عزت اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے یا ابا ابراہیم یا موسی ابن جعفر یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفانا وتوسلنا بك الى اللہ وقدمناك بين يدي حاجاتنا یا وجیہاً عند اللہ اشف لنا عند اللہ یا وجیہاً عند اللہ اشف لنا عند اللہ اے ابو ابراہیم اے موسیٰ بن جعفر اے فرزند رسول اللہ اے دنیا پر اللہ کی حجت اے ہمارے سید و مولا ہم آپ کی طرف متوجہ آپ کی شفاعت کے طلبکار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں اے خدا کے نزدیک صاحب عزت اللہ سے ہماری سفارش فرما دیجیے یا ابا الحسن یا علی ابن موسیٰ رضا یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى اللہ وقدمناك بين يدي حاجاتنا یا وجیہاً عند اللہ اشف لنا عند اللہ یا وجیہاً عند اللہ اشف لنا عند اللہ اے ابو الحسن اے علی ابن موسیٰ رضا اے فرزند رسول اللہ اے دنیا پر اللہ کی حجت اے ہمارے سید و مولا ہم آپ کی طرف متوجہ آپ کی شفاعت کے طلبکار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں اے خدا کے نزدیک صاحب عزت اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے يا أبا جعفر يا محمد ابن علي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله اے ابو جعفر اے محمد ابن علی جواد تقی اے فرزند رسول اللہ اے دنیا پر اللہ کی حجت اے ہمارے سید و مولا ہم آپ کی طرف متوجہ آپ کی شفاعت کے طلبکار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں اے خدا کے نزدیک صاحب عزت اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے يا أبا الحسن يا علي ابن محمد أيها الهادي التقي الهادي
التقي ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله يا وجيها عند الله اشف لنا عند الله أبو الحسن اے علی ابن محمد حادی نقی، اے فرزند رسول اللہ، اے دنیا پر اللہ کی حجت، اے ہمارے سید و مولا، ہم آپ کی طرف متوجہ، آپ کی شفاعت کے طلبکار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں۔ اے خدا کے نزدیک صاحب عزت، اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے۔ یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایو العسکری یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان عند الله اشف لنا عند الله يا وجيهان عند الله اشف لنا عند الله اے ابو محمد، اے حسن ابن علی، اے عسکری، اے فرزند رسول اللہ، اے دنیا پر اللہ کی حجت، اے ہمارے سید و مولا، ہم آپ کی طرف متوجہ، آپ کی شفاعت کے طلبکار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں۔ اے خدا کے نزدیک صاحب عزت، اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے۔ یا وصی الحسن خلف الصالح يا وصي الحسن خلف الصالح يا حجة أيها القائم المنتظر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان عند الله اشف لنا عند الله يا وجيهان عند الله اشف لنا عند الله اے حسن عسکری کے وسیع، اے صالح حجت، اے قائم منتظر، وہ زندہ جن کا انتظار آمد ہے، اے فرزند رسول اللہ، اے دنیا پر اللہ کی حجت، اے ہمارے سید و مولا، ہم آپ کی طرف متوجہ، آپ کی شفاعت کے طلبگار اور آپ کو اللہ کے حضور میں وسیلہ بنا کر اور آپ کو اپنی حاجتوں کے آگے پیش کر کے اللہ سے سفارش کی درخواست کرتے ہیں۔ اے خدا کے نزدیک صاحب عزت، اللہ سے ہماری سفارش کر دیجیے۔ پروردگار، تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد، معبود ہماری اس عبادت کو قبولیت کا شرف عطا کر۔ پروردگار، ہمارے اعمال کو اس لائق بنا دے کہ ہم اپنے امام کے حضور اپنی حاجتوں کو پیش کر سکیں۔ معبود، سب سے اہل بیت طہار علیہ السلام کو ہمیں اہل بیت علیہ السلام کی معرفت نصیب ہو۔ معبود، سب سے اہل بیت طہار علیہ السلام کو، جس امام کا ہم جشن منا رہے ہیں، ہماری آنکھوں کو اس امام کے ہم میں رونے کی توفیق عنایت فرما۔ معبود، سب سے اہل بیت طہار علیہ السلام کو ہم کو فرش عزا بچھانے کی توفیق عنایت فرما۔ معبود، ہماری ہر عبادت میں خشوع خضوع و خشوع عنایت فرما۔ معبود، ہم سب سے اتحاد اتفاق قائم فرما۔ معبود، اس قوم کو ترقی عنایت فرما۔ معبود، جو بے روزگار ہیں غیب سے انہیں روزگار عنایت فرما۔ معبود، جو برسر روزگار ہیں ان کے روزگار میں ترقی عنایت فرما۔ معبود، جو بیمار انہیں شفا یا چلو شفا کا مل عنایت فرما۔ معبود، سب سے اہل بیت طہارۃ علیہم السلام کی یہ صبح باب الحوائش قیامت کے صبح،
محبوب تجھے شہزادی ام المؤمنین کے فرزند غالب فضل عباس کا وقت تھا، محبوب صدقے میں اہل بیت حالم السلام کے ہمارے بیچ میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عاجل و شفا کامل نصیب، محبوب ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، محبوب یہ جشن فاتح کربلا جس ذوق و شوق کے ساتھ اپنی منزلوں سے گزرا ہے، محبوب اس کے اہتمام کرنے والوں کو زندگی حیات رزق عطا فرما، محبوب بڑھ چڑھ کر حصہ لے توفیق عنایت فرما، محبوب صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی کوئی کمی نہیں ہو تو اسے درگزر فرمانا، محبوب ادوات عالیہ کی حفاظت فرمانا، پرچم اسلام کو سربلندی عطا کر، دشمنان اسلام کو مزد و نابود کر دے، محبوب صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی ہمارے زبانوں کو اس لائق بنا دے کہ ہم اپنے امام کے زبور کی تعجیب کی دعا کریں، محبوب ہمیں ہماری زندگی میں ہمارے امام کا ظہور ہو جائے، محبوب اگر تیری مشیت میں یہ ہے کہ ہم مر جائیں اور تعویذ قبر بند کر دی جائے تو محبوب ہمارے مرنے کے بعد ہمیں ہماری قبروں سے اٹھا کر ہمارے امام کے ملاقات کرا دینا تاکہ ہم سرکار وفا بابو الحوائش کا لگن مبارک لے کر اپنے آقا کی بارگاہ میں ان کے جد کا پرسہ پیش کر سکیں، محبوب دعا میں دعا یہ ہے کہ ہمیں اس وقت تک موت نہ دینا جب تک کہ ہم کربلا مولا نجف اشرف شہزادی ثانی زہرا سلام اللہ علیہا بی بی شہزادی بنت الحسین کی طلبات عالیہ کی زیارت نہ کر سکے، محبوب جو زیارت کر چکے انہیں پھر زیارت نصیب ہو، محبوب سب سے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے اس اہتمام کرنے والوں کو حیات عطا کر دینا، اپنے حفظ و امان میں رکھنا، بلائے ناگہانی سے محفوظ رکھنا، محبوب سب سے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ہمارے سروں پر علماء زاکرین شعرا مساجد سلامت رکھنا، ان کی توفیقات میں اضافہ فرمانا، آپ سب کو امام حسین علیہ السلام شہزادی بدود سلام اللہ علیہ اور قاسم ان کے عظیم بارگاہ میں مولا کی ضمانت میں دیے جاتا ہے، السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي هلت بفنائك عليك مني سلام الله عبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر الحد من لزارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين خصوصا سيدي ومولاي أخي أبو الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك عالمة الغير معلمة، السلام عليك شريكة الحسين، السلام عليك زينب بنت أمير المؤمنين، السلام عليك سكينة بنت الحسين، السلام عليكم جميع شهداء كربلاء واسران كربلاء ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولانا يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس أيها المدفون بأرض طوس، السلطان العرب والعجم الراضي بالقدر والقضاء مغز الشية والظفار في يوم الجزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان الأمان الأمان الأمان، السلام عليك شريك القرآن، السلام عليك كعبة الإيمان، السلام عليك حجة الإسلام، السلام عليك يا مزرع الإيمان، السلام عليك يا إمام زماننا هذا، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم زقنا زيارة قبر حسين في الدنيا والشفاعة في الآخرة، اللهم زقنا زيارة قبر حسين في الدنيا والشفاعة في الآخرة، اللهم اجعلني عندك وجيا بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة، آمين يا رب العالمين، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن أرضك توعا وتمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.